अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं शफीकेरा और मेरे साथ मौजूद है हमेशा की तरह सीनियर जर्नलिस्ट फरूख ताफी। अस्सलाम वालेकुम फरूख, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक ठाक हूँ, अपना सुनाइए। मैं ठीक हूँ नाज़रीन। प्रोग्राम का आगाज करते हैं पनामा लीक्स के ऊपर जो फैसला आया सुप्रीम कोर्ट का, और उसके बाद जिस तरह से बयानबाजी शुरू हो गई है, चाहे हम बात करें अपोजिशन की जिसमें पीटीआई है, पीपल्स पार्टी है, या बात की है जमात इस्लामी की, हम हुकूमत की जानिब से भी जो हुकूमती अरकान है, हुकूमती रहनुमा है, वो भी अब मैदान में उतर आ गए हैं। और अगर बात की जाए वज़ीर दाखिला चौधरी निसार साहब की, तो उनका कहना है कि अदालती फैसले पर अदालतें लगाना मुनासिब नहीं है। साथ साथ उनका ये भी कहना है कि आसिफ अली जरदारी साहब का ईमानदारी पर लेक्चर देना क़यामत की निशानी है। उन्होंने कहा कि अदालती फैसले को सियासत की भेंट नहीं चढ़ाना चाहिए, लेकिन लोग अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक अजीब मंतकें जो है वो पेश कर रहे हैं। उनका कहना यह भी है कि जो अदालत ने फैसला किया है वो शवाहिद की बुनियाद पर फैसला जो है वो पेश किया है। इल्जामात की बुनियाद पर अदालत फैसला नहीं पेश कर सकती। जो शवाहिद होंगे जो कि इस पूरे अरसे में सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए, उसी की बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला किया है। उनका ये कहना है कि अगरचा जो पूरा पैनल रहा है, पूरा बेंच रहा है, उसमें से 2 जजेस ने अपना जो इख्तिलाफ राय है, अपना नोट है वो रखा है, लेकिन अगर बात की जाए इंक्वायरी कमेटी की जुडिशल जेआईटी के हवाले से, तो उनका ये कहना है कि जेआईटी पे जो है वो 5 के 5 जजेस ने दस्तखत किए हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, आज पनामा लीक्स के फैसले के बाद हम देख रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट की अगर बात की जाए जो फैसला आया, उसके बाद कौमी असेंबली में और साथ साथ सेनेट में अपोजिशन ने जिस तरह की हंगामा राई की है, क्योंकि कल की अगर बात की जाए तो पीटीआई की जानिब से इमरान खान साहब की जानिब से खैर मकदम किया गया था जेआईटी के हवाले से और साथ साथ सुप्रीम कोर्ट के फैसले का, लेकिन जिस तरह से हम जानते हैं कि इमरान खान साहब मशहूर हैं यू टर्न लेने में, तो आज फिर यू टर्न उनका हमें सामने नजर आया और वो कह रहे हैं कि जेआईटी पे जो है वो मुतफिक नहीं है और साथ साथ इस्तीफे की बात करें। इस सारी सिचुएशन के हवाले से बात करेंगे, इन पार्टीज के मुस्तकबिल के हवाले से बात करेंगे, क्या होने जा रहे हैं इस हवाले से बात करेंगे। आप भी हमारे प्रोग्राम में शिरकत कर सकते हैं। लाइव कॉल टेलीफोन नंबर आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं, मैं भी रिपीट कर देती हूँ। टेलीफोन नंबर 051921264 दूसरा नंबर है 05192126444। जो भी आपका सवाल है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू है आज के हमारे टॉपिक से रिलेटेड, आप हमें लाइव कॉल करके हमारे शो का हिस्सा बन सकते हैं। पर जिस तरह से आज अदालतें लगाई जा रही हैं, पहले तो इमरान खान साहब से स्टार्ट कर देते हैं। कल मैंने आपसे यही पूछा था कि क्या यू टर्न आ सकता है, आपने कहा नहीं आज, क्योंकि इमरान खान साहब नहीं, आपने मुझे कहा इमरान खान साहब ने अगला दिन ही आ गया, अगला दिन ही आ गया, लेकिन आपने कहा कि आपने कहा लेकिन मैं इस बार तारीफ करूंगा कि पहली बार वो मान गए। नहीं, आज कल के दिन हुआ, लेकिन मैंने उसके साथ साथ आपको जो कहा, मैंने कहा कि इमरान खान साहब के हार्ट एंड माइंड के लिए जो है ना लड़ाई लड़ी जा रही है। जरदारी साहब ने फिर काम खराब कर दिया, ठीक है। और वो मैंने कहा था जरदारी साहब के बारे में तो मैं थोड़ी सी डिटेल में आगे जाके बताता हूँ, लेकिन इमरान खान साहब का मामला ये है कि अगर आज आपने जेआईटी को नहीं मानना तो कल मिठाई क्यों खाई थी? सवाल एक बात तो ये, अच्छा दूसरा ये है कि इमरान खान साहब का मसला ये है कि ही सेट्स हिमसेल्फ अप फॉर फेलियर। वो बार बार जो है वो एक ही चीज पे लगे हुए हैं, उनको अब समझ नहीं आ रही है। उन्होंने एक आज कॉल भी दे दी है कि वो इस्लामाबाद के अंदर जो है अगले हफ्ते कुछ वो करेंगे, धमा चौकड़ी होगी। अच्छा, तो वो जो सारे का सारा हुआ है उसके अंदर मुझे ये बताइए कि अगर आज के दिन तमाम पॉलिटिकल पार्टीज मिल भी जाती हैं, तमाम अपोजिशन पार्टीज मिल गई और सारों ने एजिटेशन शुरू कर दी, जो कि मुझे नहीं लगता कि ये मुमकिन है, अगर कर दी तो कम से कम 6 महीने 7 महीने तो लग जाएंगे। अच्छा, उसके बाद भी आपने पहले कोशिश कर ली, गवर्नमेंट को नहीं हटा सके, अभी भी शायद ना हटा सके। आगे आ रहे हैं इलेक्शन, 1 साल तो इलेक्शन में रह गए, तो आप किसका फायदा कर रहे हैं? आप हुकूमत को आखिरी हफ्ते में शहीद बनाना चाहते हैं ताकि वो उससे डबल होके आ जाए। ये तमाम चीजें इमरान खान साहब को नहीं समझ आ रही हैं। इमरान खान साहब इज वंस अगेन प्रिपेयरिंग। लेकिन आपको लग रहा है सिर्फ और सिर्फ जरदारी साहब की बात ही थी जिसकी वजह से जो कल इमरान खान साहब मिठाइयां खा रहे थे और कल ये अपनी फतह की बात भी कर रहे, कहते हैं हमारी फतह हो गई है, हमारी जीत हो गई है, शायद फैसला आप लोगों को समझ नहीं आ रहा है। आज वही इमरान खान साहब यू टर्न भी लेते हैं, जेआईटी पे बात करते हैं, नहीं जी जेआईटी तो अब नहीं बन सकती, अगर इन हालात में बननी है कि वज़ीर आज़म साहब रहे तो फिर तो कोई फायदा नहीं है। कल आपको फायदा नुकसान याद नहीं आ रहा था, आज फायदा नुकसान याद आ रहा है। आज 550 पेजेस आपने पढ़ लिए। अगर मगर तो कल भी हो रहा था, उनके कुछ लोगों ने जो है ना जेआईटी के बारे में बात करना शुरू कर दी थी। ये याद रखिएगा, इस वक्त जितने भी 90% जो है ना एंकर है तो सारे के सारे पीटीआई के जो है ना ऑफिस बेयरर्स नहीं है, तो कम अज कम सपोर्टर जरूर है। तो उन्होंने ये बातें करना शुरू कर दी थी। आप कहीं और जाना चाह रही हैं? नहीं, बार बार उधर देख रही थी, मैंने कहा कि कॉलर का मसला होगा। लेकिन आपका जो सवाल है ना वो जरा डीप है। आज के दिन 2 चीजें और हुई हैं। कादरी साहब भी आपको नजर आना शुरू हो गए, तारुल कादरी साहब टेलीविजन पे आया, उनका भी बयान आ गया। उसके अलावा क्या हुआ है?
اس کے علاوہ راحیل شریف صاحب آج جو ہے NOC لے کے روانہ ہو گئے، تو آپ کے پڑوسیوں میں کسی نہ کسی کو اس پہ بھی غصہ آیا ہوا ہے. تو ہم لوگ کب تک اس طرح کی تمام کہانیوں کے اندر استعمال ہوتے رہیں گے، یہ بہت بڑا سوال ٹھیک ہے. یہ جو یہ بات کی جا رہی ہے بار بار کہ قادری صاحب نے پیپلز پارٹی اور PTI کو ملایا ہے اور ان کو ملا رہے ہیں، تو یہ الزام درست ہے؟ قادری صاحب نہیں ملا رہے. اب آ جائیں ذرا پیپلز پارٹی پہ، اور پیپلز پارٹی کے اندر جو ہے نا 2 اور بندوں کی بھی بات کر لیں گے. آج کے دن چودھری نثار صاحب نے جو پریس کانفرنس کی، آپ نے کہا کہ وہ بھی میدان میں کود پڑے. نہیں ہوا. وہ جو باتیں کر رہے تھے نا، وہ ریاست کی زبان ہے، ذرا غور سے سوچیے اس پہ. وہ جو ہے نا حکومت کی صرف باتیں نہیں تھی. اور جو کل جو زرداری صاحب نے کیا ہے، انہوں نے ریاست کے لیے بہت بڑا نقصان کر دیا. اپنا نقصان کر لیا ریاست کے بارے میں کرتے ہوئے. پہلی اسٹرائک کی تھی، اینٹ سے اینٹ بجانے چلے تھے، ملک کی فوج کو آپ نے ایلینیٹ کرنے کی کوشش کی. دوسری اسٹرائک آپ نے کی جو ڈیموکریٹک سسٹم کے اندر بیٹھی ہوئی پارٹیز ہے، خاص طور پہ مسلم لیگ نواز، اس کے اندر بھی آپ نے وہ کر لیا، اپنے آپ کو جو ہے نا آئسولیٹ کر لیا. تیسری اسٹرائک آپ نے کل کی ہے، 3rd اسٹرائک ہوتی ہے، 4th نہیں ہوتی ہے. تیسری اسٹرائک کی آپ نے جوڈیشری پہ. یہ جو بات ہے نا کہ سینئر جج، جونیئر جج، 3 جج 2 جج، یہ ساری کی ساری باتیں جو ہے نا جوڈیشری کے اندر نہ تو 3 ججوں کو پسند آتی ہے نہ 2 کو. یہ جو انسٹیٹیوشن آف جوڈیشری ہے جو کہ اب بہت میچور ہے، بہت ڈیپ ہے، اس کو یہ بہت زیادہ اوفینڈ کر چکی ہے بات. تو آج کے دن زرداری صاحب ایکسٹریملی ٹاکسک ہو چکے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. زرداری صاحب تو ٹاکسک ہو چکے ہیں، سمجھ بھی آ رہی ہے ان کے. وہ جس طرح سے کرپشن کے حوالے سے بات کریں، فساد کے حوالے سے بات کریں اور باقی چیزیں کر رہے ہیں، تو وہی جو نثار صاحب کہتے لگتا ہے جیسے قیامت کی نشانی ہے. ان کے منہ سے اس طرح کی باتیں اچھی نہیں لگتی ہیں. کل میں نے کیا کہا تھا؟ کل میں نے کیا کہا تھا؟ کل بھی آپ نے یہی باتیں کی تھی. میں نے کہا اللہ تعالیٰ کی جو ہے نا سامنے وہ نشانیاں ہیں، علامتیں ہیں کہ دیکھو یہ ہو رہا ہے کہ زرداری صاحب سوشل میڈیا میں ہم دیکھ رہے ہیں بڑی ان کے حوالے سے اسی طرح کی فنی کیمپین بھی چل رہی ہے جس میں ہمیں نظر بھی آ رہا ہے. عمران خان صاحب کے حوالے سے پہلے بات ہوتی. کل عمران خان صاحب نے بار بار عدلیہ کی تعریف کی. بار بار انہوں نے کہا کہ میں تمام ججز کو، جو کہ 5 کا پینل تھا، چاہے جن میں سے 2 نے جو ہے وہ اختلافی نوٹ لکھا ہے، باقی 3 نے جو ہے اس طرح سے فیصلہ کیا، لیکن میں 5 ججز کے فیصلے کا احترام بھی کرتا ہوں، ان کی رسپیکٹ بھی کرتا ہوں، سپریم کورٹ کی رسپیکٹ کرتا ہوں. اور لگ ایسا رہے کہ جو ہم پاناما لیکس کا جس طرح سے کیس لے کر گئے تھے، ٹھیک طرح سے سنا بھی گیا اور ٹھیک طرح سے فیصلہ بھی آیا. JIT پہ بھی اعتبار انہوں نے شو کیا. وجہ کیا ہوئی ہے ایک دن کے اندر؟ اور جب آپ JIT پر مشکوک ہو جائیں گے، جو کہ پتا بھی ہے آپ کو کہ JIT نے ہر 15 روز بعد سپریم کورٹ کو جا کے جو ہے وہ رپورٹ پیش کرنی ہے، اور آپ اس پہ خوش تھے کہ نہیں جی کیونکہ سپریم کورٹ ان کے اوپر اب نظر آ رہی ہے. آخر ایک دن میں کیا ہوا ہے کہ آپ کو JIT کے اوپر سوالیہ نشان کرے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کل آپ سپریم کورٹ پہ بھی سوالیہ نشان کریں گے، کل تمام ان 5 کے 5 ججز کے اوپر بھی سوالیہ نشان کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کون بات کر رہے ہیں؟ میں اصغر علی مبارک بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے. جناب حکم کیجیے. جی عرض یہ کرنا تھا کہ ماشاءاللہ آپ نے اپنے اوپننگ ریمارکس میں بڑی ایک امپورٹنٹ بات کی ہے، بلکہ آج کیونکہ پارلیمنٹری رپورٹنگ بھی میں کرتا ہوں، اور کل جو سپریم کورٹ کے مکمل جو تھی وہ سماعت وہ بھی دیکھی. اس حوالے سے میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ کل جنہوں نے مٹھائیاں بانٹیاں تھی آج کالی پٹیاں باندھ کے جا رہے تھے عوام میں. کیا ان کو کل فیصلے تو سمجھ نہیں آئی تھی کہ یا انہوں نے انگلش میں پڑھا تھا اس لیے ان کو کچھ باتیں سمجھ نہیں آئی؟ آج جو ہے جناب علی ایک غیر فطری اتحاد بنا کے اب آ رہا ہے پاکستان کے اندر جو ترقیاتی کام ان کو روکنے کے لیے، عوام کو آپس میں لڑانے کے لیے. یہ جو سیاست ہے، یہ ایجیٹیشن کی سیاست جو ہے یہ عوام کو عوام سے لڑائے گی. سر چلے بڑی مہربانی جناب اس پہ تبصرہ کرتے ہیں. السلام علیکم. کوشش کر لیں کوئی اور ہو. اچھا دیکھیے جی، بات یہ ہے کہ ابھی ہم جو ہے نا یہ اتحاد جتنے بھی ہیں ان تمام کے اوپر جو ہے بات کریں گے، اور یہ جو آپ نے کہا نا غیر فطری اتحاد، تو اس کے بارے میں ضرور بات کریں گے. لیکن ڈاکٹر صاحبہ نے آپ کے پاس آنے سے پہلے مجھ سے ایک سوال پوچھا تھا اور اس کا جواب میں دے دیتا ہوں. زرداری صاحب ہی پرائمریلی وجہ بنے ہیں. میں آپ کو کہتا ہوں کہ عمران خان صاحب اور موجودہ حکومت دونوں کی ایک ایک کمزوری ہے. عمران خان صاحب کی کمزوری یہ ہے کہ وہ کان کے کچے ہیں. 2013 کے الیکشن میں آپ نے ایک اچھا فیصلہ کیا کہ آپ الیکشن میں شامل ہوں گے، اور اس کی وجہ سے زرداری صاحب کی کوشش تھی اپنے ایک اور ذریعے سے، اور وہ ہے طاہر القادری صاحب جو کہ زرداری صاحب کی زبان بولتے تھے. تو طاہر القادری صاحب کے ذریعے سے انہوں نے بڑی کوشش کی کہ عمران خان صاحب الیکشن میں نہ آئیں، تاکہ جو ہے نا پیپلز پارٹی شوڈ بی دا سیکنڈ جو ہے نا بگیسٹ پارٹی جو کہ ان کو چیلنج کرے PMLN کو. وہ نہیں ہوا. اچھا، لیکن طاہر القادری صاحب نے ان کے کان بھر دیے، جس کی وجہ سے فخر الدین جی ابراہیم صاحب جن کو نامنیٹ خود آج کہہ رہے تھے چودھری نثار صاحب جن کو نامنیٹ خود کیا PTI نے
इलेक्शन कमीशन के चीफ के लिए, उनके बारे में उनके खिलाफ बातें भी करना शुरू कर दी। ठीक है, इसी तरह से पिछले 4.5 साल में बार बार किसी और की कही हुई बात को लेके इमरान खान साहब ने अपने आप को नुकसान दिया, डैमेज किया। लेकिन अभी एक और काम हो रहा है। जरदारी साहब ने कल एक स्टैंड लिया, उसकी वजह से तमाम पॉलिटिकल पार्टीज बोलना शुरू हो गई, और आज के दिन शेख रशीद साहब कोशिश कर रहे हैं कि वो जो है ना इन दोनों का अलायंस बनाए। एक तो ये है कि मैं इस अलायंस की अफादियत के ऊपर बाद में आता हूँ, लेकिन शेख रशीद साहब के बारे में एक छोटा सा मेरे पास मैसेज है, वो मैं आपको दे देता हूँ। शेख रशीद साहब के बारे में ये मैसेज है कि शेख रशीद साहब अगर जो है जरदारी साहब के साथ अलायंस बनाना चाहते हैं तो जरूर बनाएं, लेकिन वो अपने आप को पिंडी वाला कहते हैं। अगर इस अलायंस को बना लिया और कोशिश की जरदारी साहब के बहुत करीब जाइए, लेकिन उसके बाद आप पिंडी के लाल हवेली तो छोड़िए, आप पारा के अंदर एक खोखा भी खोल के दिखा दीजिए तो बड़ी मेहरबानी। बिल्कुल ठीक है, लेकिन आपको अब चूंकि ये आपने मैसेज दे दिया है, लेकिन ग्रैंड अलायंस की बात कीजिए तो बात ऐसे रहा जिससे बनने लगा है, क्योंकि जमात इस्लामी भी साथ दे रही है, साथ में बात की पीपल्स पार्टी का तो वो भी नजर आ रही है, पीटीआई की बात कीजिए तो वो भी नजर आ रही है। पीटीआई कैसे भूल गई है कि पीपल्स पार्टी का शायद अब मुकाबला जो है वो PMLN से नहीं है, बल्कि पीपल्स पार्टी का मुकाबला पीटीआई से, क्योंकि पीटीआई वो जमात है जिसने पीपल्स पार्टी की जगह ली है। तो ये समझ नहीं आ रही इमरान खान साहब को, और साथ साथ ये जब दोबारा से रोड्स पे आने की बात करते हैं, मुझे लगता है इनको इतने ये स्लो थिंकर हैं कि इनको 24 घंटे बाद 48 घंटे बाद याद आता है कि हमने क्या करना है। अब ये कह रहे कि जी अगर JIT इसी तरह से बनती है और उसमें जो है इस तरह की चीजें होती है फिर हम रोड्स पे आ जाएंगे, तो इसका मतलब है कि फिर तो आपने फैसला नहीं माना, और आपने पहले लिख कर दिया था कि हम फैसला मानेंगे। परसों इमरान खान साहब कह रहे थे कि हम फैसला मानेंगे, और फिर जो है ना उन्होंने अपना नुकसान किया है, क्योंकि अवाम की नजरों में कल के दिन फैसला आ गया। ठीक है, और दूसरा इमरान खान साहब जो है वो अपने आप को हर्ट कर रहे हैं, अपने अल्फाज से दोबारा से हट गए। लेकिन आपने ग्रैंड अलायंस की बात की, ग्रैंड अलायंस के दो ही काम हो सकते हैं, एजिटेशन हो सकती है और दूसरा अगले इलेक्शन में जाना हो सकता है। मैंने ग्रैंड अलायंस के बारे में आपको 6 महीने पहले बताया था कि कोशिशें हैं कि पहले तमाम मुस्लिम लीगों को इकट्ठा किया जाए, उसमें मुशर्रफ साहब की मुस्लिम लीग भी हो, फिर हाँ जी मुस्लिम लीग काफ नहीं, उनकी तो अलग है ना, APM, हाँ सारी मुस्लिम लीगें सिवाय मुस्लिम लीग नवाज के। अच्छा, उसके बाद जो है उसका अलायंस किया जाए जरदारी साहब के साथ, और फिर उसके बाद जो है ना उस तमाम बॉडी का जो है अलायंस किया जाए PTI के साथ। मामला ये है कि अभी उत्तर प्रदेश में इंडिया में एक इलेक्शन हुआ है, और वहां पे 2 पॉलिटिकल पार्टीज, मेजॉरिटी की सिटिंग पार्टी जो थी वो SP उसको कहते हैं समाजवादी पार्टी, वो और उनके मेन चैलेंजर यानी कि कांग्रेस, उन्होंने अलायंस बनाया था। उसके बाद क्या हाल हुआ? उससे एक सीट ली शायद उन्होंने, नहीं 40 ले ली, लेकिन जो है ना बाकियों ने 300 ली PTI ने। अच्छा सॉरी PTI कह रहा हूँ, मोदी ने, BJP ने। तो इस वक्त जो है ना आप लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि मामला क्या है। इस हुकूमत जो है उसके ऊपर प्रेशर बहुत ज्यादा रहा ये जो धरने शरने का, लेकिन उसके बावजूद क्या होता रह गया, इस हुकूमत ने डिलीवरी और गवर्नेंस के ऊपर काम किए रखा है। उसकी वजह से जब ये 2018 में इलेक्शन में जाएंगे तो इनके पास अच्छा खासा प्लान मौजूद होगा, सब कुछ होगा। लेकिन बिल्कुल हाँ जी बिल्कुल है। अच्छा वो जो नहीं आपको इतराज है? नहीं मुझे नहीं, मैं तो मानती हूँ कि PMLN के पास काफी प्लान होते हैं। नहीं रोड्स बन रही हैं, नौकरियां लोगों को मिल रही हैं, CPEC इनका प्रोजेक्ट है, बाकी सारे इनके प्रोजेक्ट हैं। अब इन तमाम चीजों के बाद जो है आप जरा देखें कि उसका इम्पैक्ट जो है लॉन्ग टर्म में क्या होगा। PTI क्या दिखाएगी आवाम को? धरने बताएगी कि जी मैंने धरने दिए थे, वो कहेंगे धरने से कितने लोगों को नौकरी मिली। पीपल्स पार्टी ये कहेगी आज जो कायम अली शाह साहब को निकाल के ले आए कहीं से, आज कायम अली शाह साहब वो ऐसे तेजी से जज्बाती होकर बातें कर रहे थे, मैंने कहा बहुत अच्छा हो रहा है। जरदारी साहब जो है ना कि जो पार्टी की यंग जनरेशन थी ना, उसने अपने आप को असर्ट करना शुरू किया था, चाहे वो CM हो सिंध के, चाहे वो बिलावल साहब हो, उन दोनों के साथ जो किया है इन्होंने, अब अच्छा है, दे डिजर्व कायम अली शाह साहब। लेकिन देखिए वही वाली बात फिर वहीं पे आ जाती है। मुझे कॉलर्स को शामिल करने को पहले कह रहे हैं, पहले कॉलर्स शामिल कर रहे थे, फिर मैं सवाल करूंगी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो सर, सलाम वालेकुम। मैं मुनव्वर हुसैन मस्कत ओमान से बात कर रहा हूँ। जी मुनव्वर साहब हुक्म कीजिए। साहब बोलिए। सर मैं ये बात करना चाहता हूँ कि हमारे सियासतदान जो है ना, ये जरदारी और इमरान खान साहब या जो भी है मुखालफत पार्टी है हुकूमत के, हम लोग यहाँ बैठ के सब नजर रखते हैं, खबरें सुनते हैं पाकिस्तान की कि हमारे मुल्क में क्या हो रहा है। सही सर बिल्कुल सही। इन लोगों को मुल्क को चलाने का काम करना चाहिए, मुखालफत का काम नहीं करना चाहिए। इन लोगों को मुल्क को देखना चाहिए कि मुल्क कैसे चलते हैं।
जी मुनव्वर साहब, इन कानून क्या इन मुल्कों में, हम लोग इन मुल्कों का अफवाह लगाते हैं, हमारे मुल्कों में अमल दरामद ही नहीं किसी चीज के ऊपर। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया मुनव्वर साहब, थैंक यू वेरी मच। करने के लिए कॉल कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रहे हो, कहाँ से? मैम हम कराची से बात कर रहे हैं, आसिफ नाम है हमारा। जी मुझे ये बात करनी है इमरान खान साहब से कि 2011 में आईजी साहब थे, उन्होंने जो है ना पुलिस में सन कोटे का भर्ती करे थे 700 बंदा। तो मैम अभी तक उसमें 2016 हो गया मैम, कोई इस पे जो है ना कुछ नहीं है। सारे लेटर आ चुके हैं, फाइनल लेटर आ चुके हैं, तो ये सीएम की 30 का भी लेटर आ चुके हैं, सब लेटर आ चुके हैं हम लोगों के, मगर हम लोगों को बुलाया नहीं जाता। बोलते हैं कि कोई बोलता है 1-2, कोई बोलता 2 लाख रुपए दो। तो सर हम गरीब लोग कहाँ से इतना दें? तो सर इस बारे में आपसे कुछ चले, बड़ी मेहरबानी जनाब, आपका कंसर्न आ गया होने। कॉल कॉलर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई अपनी टीवी की आवाज पहले बंद कर दीजिए, उसके बाद बताइए कौन बात करो, कहाँ से? फोन नहीं बंद करने का कहा था भाई, टीवी का कहा था। लेकिन बाहर कैफ जो है, हमारे दोनों कॉलर जो है, एक ने मसला कराची का बताया। भाई आपकी बात जो है वो मुखैर हजरात और जो कि पॉलिसी मेकर्स हैं वो सुन रहे होंगे। अब अनफॉर्चुनेटली सिंध के अंदर जो हुकूमत है, अगर वो नहीं सुनती तो फिर कौन सुनेगा। अब ये बात जरूर है कि शायद वो सुने, शायद वो ना सुने। और जो आपसे पहले कॉलर ने कहा कि जी बाहर बैठे हुए लोगों को सब पता चल रहा होता है, बिल्कुल होता है। हमारी एक्सपैट कम्युनिटी, हमारे मुल्क से बाहर रहने वाली समंदर पार पाकिस्तानी से ज्यादा मुहिब वतन कौम और लोग मैंने कहीं नहीं देखे। बहुत ज्यादा मोहब्बत करने वाले, लेकिन अब जो है उनको भी समझ आने लग गया है कि इस वक्त मुल्क के अंदर क्या चल रहा है। तो ये जो अभी सारे के सारे ड्रामे होते हैं, बार बार डिरेल करने की कोशिश, सारी चीजें, ये चीजें भी एक्सपोज हो रही है। तो इंशाअल्लाह ताला ये याद रखें कि पाकिस्तान एक रियासत है और वो काफी मजबूत है, वो चल के दिखाएगी और वो काम भी अपने करके दिखाएगी इंशाअल्लाह ताला। ये जो धरने चरने हैं इनसे बहुत ज्यादा नुकसान नहीं होगा। इमरान खान साहब ने जो जलसे का ऐलान किया जो कि जुम्मे के रोज करने वाले हैं वो इस्लामाबाद में, तो वो जलसा वैसे किसके खिलाफ करने वाले हैं? वो PMLN के खिलाफ करने वाले हैं, वज़ीर आज़म साहब के खिलाफ करने वाले हैं, सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ करने वाले हैं, सुप्रीम कोर्ट के जो 3 जजेस ने ये फैसला दिया उनके खिलाफ करने वाले? मेरे नहीं, आप एक तो गिनती बंद कर दें, बड़ी मेहरबानी होगी, ठीक है। अच्छा, और दूसरी बात ये है कि वो सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ जाएंगे गिनती तो को PTI खुद कर रही है, इमरान खान साहब खुद बार बार गिनती पे ला रहे हैं। उनके हवाले से सवाल नहीं, फिर भी आपसे दरखास्त है कि आप तो ना करें, एक बात सही है। और दूसरा इमरान खान साहब का जो मामला है वो ये है कि इमरान खान साहब जिसके कहने में आके यहाँ आ रहे हैं वो अपना नुकसान कराएंगे, ये याद रखें। इस वक्त पीपल्स पार्टी की जो ग्रास रूट था ना, सिंध के अंदर भी उनका जो कवर बाकी था वो खत्म हो गया। पीपल्स पार्टी 2018 में आपको अगर सिंध से भी बहुत ज्यादा बड़ी सीटें निकाल के दिखा दे बताइएगा। मैंने जो है इनके बारे में तो कह दिया, हमारे एक और बुजुर्ग जो है शेख रशीद साहब, लेकिन इमरान खान साहब की पार्टी के पास अभी 1 साल है कि वो कुछ परफॉर्म करके दिखा दे। अगर नहीं करते तो यार एक बात मैं कहूँ, मैंने पहला पॉलिटिकल कल्चर देखा। फिर कॉलर आ गए, जरूर उनके पास जाए, फिर उसके बाद बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब कैसी हैं? याहिया बात कर रहा हूँ कराची से। जी याहिया साहब कैसे हैं? दोनों को बहुत सलाम हो। मैं तो एक थोड़ा सा क्योंकि शेख रशीद साहब को मशवरा देना चाहूंगा कि रजिया भट्ट के नावल पढ़ना छोड़ दें, ये हैरी पॉटर और बड़े दूसरी चीजों का जमाना है, थोड़ा सा आगे निकल आए। और इमरान खान के साहब के बारे में मैं इतना कहूंगा कि बात ये है कि फरूख भाई ये सारी उनका जो तगोदो थी कि शायद ये वजीर आजम चले जाएं और मैं किसी ना किसी तरह प्राइम मिनिस्टर बन जाऊं। अनटिल बात ये कि देखें सियासत, ये जो आपने कहा ना, इनके एडवाइजर्स कौन है जो इनको एडवाइस करना है? इतने चीदा लोग खड़े हैं, शायद वो उनकी बात नहीं सुनना पसंद करते। मेरे ख्याल में जो मैं कोई नवाज शरीफ का हामी नहीं हूं, लेकिन सिर्फ इतनी बात कहूंगा, देखिए कोई भी रियासत को आप सिर्फ इस महज इसलिए कि आप इक़्तिदार हासिल करना चाहें, इसको मतलब उसको कमजोर करें और उसकी तरक्की को रोकें, दैट्स वेरी बैड। अगर आपको कुछ करना है, एक तरफ तो आप किसी चीज को मानते ही नहीं है। आपने यानी आप यू टर्न मारते हैं, आप कहते हैं कि मैं जुडिशरी की हर बात मानूंगा। आज आप वो कह रहे हैं कि मैं इस GIT को नहीं मानता, तो आप कहीं तो स्टैंड लें। आपकी कोई पर्सनैलिटी में कोई कंसिस्टेंसी क्यों नजर नहीं आ रही? मुझे ये सवाल करना है डॉक्टर साहब, ये अगर एक जगह खड़े क्यों नहीं होते, एक बात क्यों नहीं अपनी स्टैंड लेना किसी जगह पे? स्टैंड लेना बड़ा इंपॉर्टेंट। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। कॉल इनको शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा नहीं है ना,
अच्छा 1 मिनट अब देखते जाने के लिए मैं कहती कमेंट। अच्छा, लेकिन मैं याया साहब आपने जो बात की वो बिल्कुल ठीक की, उनको अपनी पोजीशन को डिफाइन करना चाहिए और उसके साथ स्टिक करना चाहिए, लेकिन फ्लेक्सिबिलिटी और जो है इनडिसीजन में फर्क होता है, और मेरे ख्याल में इस वक्त इनडिसीजन है। अगर कोई बंदा फ्लेक्सिबल हो तो उस पर ज्यादा परेशान नहीं होना चाहिए। लेकिन कमिंग बैक टू यू डॉक्टर साहब, एक बात कर दूं जो आपने मेरी बात काटी थी, और वो ये था कि जो है ना इस वक्त अपोजिशन को समझ नहीं आ रही। आप तो कह रही है ना अपोजिशन की पार्टियां इकट्ठे हो रही हैं, लेकिन अपोजिशन को दो बातें नहीं समझ आ रही। तय है जो है ना गलतियां करने की वजह से अब ये हुआ है कि अपनी दोनों अपॉर्चुनिटीज इन्होंने खो दी। एक अपॉर्चुनिटी होती है, पाकिस्तान के सिस्टम में दो चीजों का मसाइल होते हैं, एक तो रूलिंग पार्टी के अंदर भी धड़ेबाजी होती है, ठीक है, तो ये उसको एक्सप्लॉइट करते नहीं कर सके, सारी इनकी वजह से वो सारी यूनाइट हो गई और बिल्कुल यूं हो गई आज। दूसरा, रियासती जो इदारे हैं उनके दरमियान एक गैप होता है, क्योंकि पाकिस्तान में कभी जमहूरियत रही कभी कुछ रहा, एक एक करके आपने तमाम के ऊपर अटैक किया, अब वो भी इकट्ठे हो गए। तो ऐसे वक्त में आप जो कुछ कर लें आप अपना नुकसान कर रहे हैं, आप रियासत का नुकसान नहीं कर रहे, आप हुकूमत का नुकसान नहीं कर रहे। बिल्कुल ठीक है, लेकिन अब मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, लेकिन सवाल में ये भी छोड़ी गई थी कि इमरान खान साहब जुम्मे के दिन जलसा करने जा रहे हैं, वो किसके खिलाफ करने जा रहे हैं? सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ करने जा रहे हैं या फिर PMLN के खिलाफ करने जा रहे हैं? इस सवाल का जवाब लेंगे फरूख से, मगर ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। तरबियत से हुनरमंदी, तस्दीक से पहचान। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से पहली बार हुनरमंद नौजवानों को महारत की बुनियाद पर तरबियत, गैर रिवायती हुनरमंदी की सनद और रोजगार हासिल करने की रहनुमाई के मौके, ताकि वो मुल्क की तरक्की में अपना बाकमाल किरदार अदा कर सकें। मजीद तफसीलात के लिए नेफेड की मुफ्त हेल्पलाइन पर राब्ता करें 0800-888-866। पानामा केस में सुप्रीम कोर्ट के तारीखी फैसले ने रियासत पर कानून की बालादस्ती को साबित कर दिया। बड़े बोल बोलना छोड़ो, तोहमतबाजी खत्म करो, ये रोज रोज के झूठ बोलना खत्म करो, इल्जाम तराशी की सियासत को खत्म करो। ये इल्जाम तराशी की सियासत को खत्म नहीं करोगे, इसी तरह से तुम भी खत्म हो जाओगे, और इंशाल्लाह फिर मैदान में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून रह जाएगी इंशाल्लाह। ये फकत एक फैसला ही नहीं बल्कि मोहरे तस्दीक है वज़ीर आज़म की क़यादत और अवामी खिदमत के अज़्म पर। पाकिस्तान खुशहाल होता रहेगा, गरीब का घर आबाद होगा, उसको रोजगार मिलेगा और खुशहाली आएगी, गरीबों के बच्चे पढ़ लिख जाएंगे, पाकिस्तान दुनिया में एक मकाम पैदा करेगा इंशाल्लाह। वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पे जाने से पहले बात कर रहे थे हम PTI के हवाले से, किस तरह से PTI जो है वो स्टेटमेंट्स दे रही है। अब तो इमरान खान साहब ने एक जलसे का धरने का भी ऐलान किया, लेकिन अभी फिलहाल वो जलसा करने जा रहे हैं जुम्मे के दिन इस्लामाबाद में। वो जलसा किसके खिलाफ होगा? PMLN के खिलाफ होगा या फिर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ होगा? ये तो उनकी उस दिन की स्पीच से ही आइडिया होगा। लेकिन साथ साथ बात करेंगे पीपल्स पार्टी के हवाले से भी, किस तरह से आसिफ अली जरदारी साहब किस मुंह से जो है वो वज़ीर आज़म साहब से इस्तीफा मांग रहे हैं और किस तरह से बातें कर रहे हैं। वो डेफिनेटली चौहान साहब कहते हैं क़यामत की निशानी है। साथ साथ खुर्शीद शाह साहब जो कि अपोजिशन लीडर भी हैं, आज जिस तरह से हंगामा आई हुई है कौमी असेंबली में और जिस तरह से जबान भी इस्तेमाल की गई है, जिस तरह से पार्लियामेंट की कार्रवाई को रोकने की भी कोशिश की गई है और जिस तरह से उधम मचाई हुई थी, उस हवाले से बात करेंगे। खुर्शीद शाह साहब कहते हैं कि JIT अगर बनानी ही थी तो अदालत के जो मौजूद जजेस हैं उन पर मुश्तमिल होनी चाहिए थी। ग्रेड 19 का जो ऑफिसर है वो किस तरह से जाएगा, वज़ीर आज़म साहब से सवाल करेगा। जब वज़ीर आज़म साहब को कोई मसला नहीं है एक ग्रेड 19 के ऑफिसर को जवाब देने में, तो आपको क्या मसला है सवाल करवाने? देखें खुर्शीद शाह साहब, आपका एक मैं आपसे शिकायत करूं कि आप जो है ना एक तो माशाल्लाह ब्रेक इन लेती हैं, कॉल भी आप वो करती हैं, और पहले जाते हुए आप एक और सवाल छोड़ जाती हैं, उसके बाद दूसरा सवाल बाद में आके होता है, मैं दूसरे का जवाब देता हूँ, आप कहती है एक का तो जवाब नहीं दिया। ठीक है, अच्छा बात ये है, आपने कहा था कि किसके खिलाफ ये सारे का सारा जलसा करने जा रहे हैं। हाँ जी जी, मैंने अभी भी इंट्रो में वापस, लेकिन आप मुझसे तो नहीं पूछ रहे ना, वो तो मुझे जवाब चाहिए या नहीं चाहिए? अच्छा, आपका जवाब मैं दे देता हूँ। वो ये है कि इमरान खान साहब जो है वो इस सारी की सारी हेयरिंग के शुरू होने से पहले क्या कर रहे थे? लॉकडाउन करने की कोशिश कर रहे थे। वो अब धमकी ये लगा रहे हैं कि मैं सिस्टम को फिर पैरालाइज करने की कोशिश करूंगा अगर मेरी तरफ रिलीफ ना आया, यानी कि
ایک قسم کا بلیک میل ہے. ٹھیک ہے, وہ اپنی طرف سے کرتے رہیں گے, لیکن اس وقت وہ کسی کے خلاف نہیں کرنے جا رہے ہیں. وہ صرف اور صرف آپ کو یاد دلانا چاہتے ہیں کہ میں کیا کر سکتا ہوں. تو کر کے دیکھ لیں. اب تو میرے خیال میں رسپانس بھی ویک ہوگا, بہت زیادہ اسٹرانگ نہیں ہوگا. اب آ جائے خورشید شاہ صاحب کے بارے میں. اور خورشید شاہ صاحب کے ساتھ جب وہ کھڑے ہوئے تھے تو ساتھ ساتھ اعتزاز احسن صاحب بھی تھے. اچھا, آج کے دن جو اپوزیشن نے کیا پارلیمنٹ میں, اس سے مجھے یہ بتائیں کہ کس کو نقصان ہوگا؟ بتائیے. ڈیفینیٹلی پاکستان کو ہوگا. نہیں, پاکستان کو تو ہوگا ہی. ریاست کو جو ہے نا کوئی اچھی نظیر نہیں ہے, لیکن پارلیمنٹ نہیں چلتا تو کس کو نقصان ہے؟ پارلیمنٹیرین کو اس طرح نقصان ہوتا ہے. پارلیمنٹیرین کون سے؟ دیکھیں, موجودہ حکومت تو حکومت کے ایوانوں میں بیٹھی ہوئی ہے. اگر وہ پارلیمنٹ میں نہ بھی جائے تو حکومت تو چلتی رہے گی. اچھا, سب سے زیادہ نقصان اپوزیشن کو اور عوام کے مینڈیٹ کو ہوگا, کیونکہ عوام کا جو مینڈیٹ ہے اس کی ترجمانی کرنے کی بجائے عوام پہ جا کے شور مچا رہے ہیں. ٹھیک ہے, خورشید شاہ صاحب نے جو کہا, پھر مجھے ان کا سوال یاد دلائیے گا جو آپ نے پوچھا تھا. خورشید شاہ صاحب کہتے ہیں کہ ایک گریڈ 19 کا آفیسر کس طرح سے وزیر اعظم. دو سوال ہیں, میں پورا کمپلیٹ کرنے تھے. جی, دونوں کرنے لگے. اب اگر مجھے کمپلیٹ کرنے دیں گے تو میں بات کروں. جب بھی کرتی ہیں پورے بات کرتی ہیں. گریڈ 19 کا آفیسر کس طرح سے وزیر اعظم سے سوال کر سکتا ہے؟ تو یہاں پہ سوال یہ بھی بنتا ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو اگر کوئی مسئلہ نہیں ہے گریڈ 19 کے آفیسر کو جواب دینے میں, تو سوال کرنے میں کیا قباحت ہے اور آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ دوسری بات یہ کہ انہوں نے کہا کہ جی جو JIT بنا ہی دی گئی تھی تو پھر سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ججز پر مشتمل ہونی چاہیے تھی, نہ کہ گریڈ 19 کے آفیسر. اچھا دیکھیں, معاملہ یہ ہے کہ آپ نے ان کو دو سوالوں کے طور پہ پیش کیا, لیکن اصل میں تو ایک سوال ہے نا. جی, میں نے اسٹیٹمنٹ کے طور پہ وہ جو ہے نا ایک ہی سوال ہے اور اس کا بڑا سمپل ہے. ان کے خیال میں 19ویں گریڈ کا آفیسر جو ہے وہ کام نہیں کر سکتا اور جج صاحبان کو انویسٹیگیشن آتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا, بات یہ ہے کہ کون کون ہے اس جو کمیٹی بنے گی اس کے اندر جو ہے FIA کے ہی صرف نہیں ہے, ISI اور MI کے بھی ہے, اسٹیٹ بینک کے ہیں, جو ہے اس کے بعد NAB کے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے سیکورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن کے. یہ سارے آفیسرز کیوں ڈالے گئے ابھی اس پہ؟ بتائیے, یہ سارے کے سارے آفیسرز کیوں ڈالے گئے اس پہ؟ ڈیفینیٹلی تاکہ انکوائری ہو سکے, انبائسڈ انکوائری ہو سکے. ہر کسی کا علیحدہ اسکل سیٹ ہے, ایکسپرٹیز ہے. کوئی بندہ جو ہے نا وہ انویسٹیگیشن یا انٹیروگیشن میں ماہر ہے, کوئی دوسرا جو ہے وہ فورینزکس دیکھ سکتا ہے, ڈاکومنٹس دیکھ سکتا ہے, کسی اور کو جو ہے نا ایکسیس چاہیے تو وہ ایکسیس استعمال کر سکتا ہے. اگر مثال کے طور پہ کوئی ای میل ہے, آپ نے کوئی ای میل کی تھی کسی جگہ سے اور وہ اکاؤنٹ اب ابینڈنڈ ہے, اس کا پاسورڈ نہیں ہے آپ کے پاس, تو اب آپ کو انٹیلیجنس کے لوگوں کی ضرورت ہے کہ وہ اس کے اندر جیل بریک کرے اور اندر جائے. یہ سارے کے سارے کام کیا جج صاحبان کریں گے؟ کیوں کریں وہ؟ ٹھیک ہے, ان کا کام ہے عدالت میں فیصلہ دینا. تو ہاں نہیں, ظاہری بات ہے نا, انکوائری خاص طور پہ اس لیول پہ نہیں ہوتی ہے. یہ اپیکس کورٹ ہے. ٹھیک ہے, اس کو ذرا سمجھیے کہ اس کا بالکل اور وہ ہے, موڈ ہے اور نیچر ہے, لیکن وہ کام کر رہے ہیں جس کی ضرورت ہے. آفیسر اپنا کام کریں گے اور ان سے اچھا خاصا پوچھا جائے گا. ان کے اوپر بیٹھے ہوں گے جج صاحبان ان سے ہر 15 دن کے بعد پوری کی پوری ان کی کارگزاری حاصل کریں گے اور سنیں گے ان سے. اس کے بعد JIT یا جو بھی کمیٹی ہے وہ نہیں فیصلہ کرے گی, ٹیم نہیں کرے گی, جج صاحبان کریں گے. تو اب اس کے اندر کہاں جھول رہ گیا بھائی؟ یہ تمام آفیسرز جو ہیں جس وقت کام کر رہے ہوں گے تو ان کی طاقت جو ہے حکومت کے پاس نہیں ہوگی, وہ تفویض ہو جائے گی. کیا فاروق, یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے جو مجھے لگتی ہے, آپ اس کو بتا دیجیے. کیا یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے کہ انہوں نے یہ بھی سوچا ہوگا کہ اگر کمیشن کا قیام بھی کر دیتے ہیں یا پھر ججز کو ڈال بھی دیتے تو اس کے بعد جس طرح سے بیشنگ ہوتی ہے, کوئی بھی فیصلہ آ جائے, پھر جس طرح سے الزامات کی بارش ہوتی ہے. اب دیکھیں نا, اب یہ تو اللہ جانے کہ جمعے کے روز جب وہ جلسہ کریں گے عمران خان صاحب تو اس میں پھر وہ کیا باتیں کرتے ہیں کیا نہیں کرتے, لیکن نہیں, میرے خیال میں کوئی بھی ریسپیکٹیبل آنریبل آدمی ہوتا ہے, کوئی بھی شخصیت ہوتی, پرسنالٹی ہوتی, تو اس کو بڑی بری لگتی. میں ایک بات جو کل میں بار 5 ججوں کی بہت تعریفیں کر رہا تھا. کیوں کر رہا تھا؟ بینچ کی, پوری جوڈیشری کی. اس کی وجہ ہے کہ یہ جو وزن تھا نا, اس کے کنسیکوینسز ان کو پتا تھے اور انہوں نے اٹھایا بھی صحیح, اور اس وزن کے ساتھ ساتھ وہ تیرے دشنام چلتے رہے. میڈیا کے اوپر ایک عدالت لگی رہ گئی 24 گھنٹے, اور بار بار ایسے اینکر جنہوں نے قانون کی, جن کو ہجے نہیں آتی ہوں گی, وہ بیٹھ کے جو ہے نا جوڈیشری کے اوپر تنقید کر رہے ہوتے تھے اور ہر بات کر رہے ہوتے تھے اور فیصلے کو موڑ توڑ کے جو ہے نا آپ کے سامنے رکھ رہے ہوتے تھے. لیکن ہماری آنریبل جوڈیشری نے دکھایا کہ جی وہ کتنا برداشت بھی رکھتے ہیں اور ان تمام چیزوں کو کیا. تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ عدلیہ جو ہے وہ اپنا کام کر رہی ہے, لیکن عدلیہ کا کام یہ نہیں ہے کہ وہ اپنے عہدے سے نیچے آ کے کام کرنا شروع کر دیں. دے ہیو ٹو سٹ اینڈ مانیٹر.
जो लोग हैं उसके अंदर जो है ना सारे के सारे हुकूमत नाम नॉमिनेट करेगी, अगर उनको पसंद आए तो वो चेंज कर देंगे, चेंज कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन डिपार्टमेंट्स वही रहेंगे, चेंज की जा सकती है। सिराजुल हक साहब का ये कहना किस हद तक दुरुस्त है या किस हद तक गलत है? सिराजुल हक साहब का, जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक साहब का, जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक साहब का अमीर है, जमात इस्लामी के हैं सिराजुल हक का। समझ आपको आ रही है? मुझे भी, मैंने कहा समझ आपको भी आ रही है और समझ मुझे भी आ रही है। अच्छा जी, मैं थोड़ा ऊंचा बोल लेती हूँ। उनका कहना है कि सुप्रीम कोर्ट को कोई लाए अमल जरूर दे देना चाहिए था करप्शन के खिलाफ। क्या सुप्रीम कोर्ट को लाए अमल देना चाहिए या सुप्रीम कोर्ट का ये काम है कोई स्ट्रैटेजी देना, कोई लाए अमल देना? उनसे कहा एक बड़ी मेहरबानी करे, 540 पेजेस जो है 549 पेजेस वो पढ़ लेते, उसके बाद उनको पता चल जाएगा। हाँ, क्यों नहीं है यार, सब कुछ दिया हुआ है। इतना एग्जॉस्टिव जो है ना वो है। आज बात कर रहे थे चौधरी साहब ने कहा कि मुकम्मल नहीं है फैसला, मैं मानता हूँ आगे स्टेप्स है, लेकिन उन्होंने एक और बात की जिससे थोड़ा सा मैं डिसएग्री करूंगा। उन्होंने कहा मुफस्सिल नहीं, मुफस्सिल बहुत है, उसके अंदर इतनी एग्जॉस्टिव काम किया हुआ है कि आप हैरान होते जितना पढ़ते कि इतनी मेहनत की है इन्होंने। जैसा ने 25,000 पेजेस को या वर्कों को देख के उसके बाद अपना ओपिनियन बनाना, आप उनके ओपिनियन से एग्री करें डिसएग्री करें, लेकिन इट इज अ वेरी लर्नेड वर्डिक्ट। लेकिन आपको लगता है कि अभी वर्डिक्ट कंप्लीट नहीं है? जिस तरह अभी कुछ स्टेप्स रह गए, मैंने आपसे 7 डेज बाद, मैंने नहीं 7 नहीं 60 डेज बाद जो है 7 दिन इसके हो गए ना, 7 दिन इसके हो गए। हाँ जी, थोड़ा सा उससे भी आगे जाएगा, लेकिन ट्रांजिशनल जो है ना ये फैसला इसलिए है कि इसने आगे स्टेप्स जो है ना रिकमेंड कर दिए, वो स्टेप्स होंगे। अच्छा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इसके अंदर तफसील नहीं है। इसके अंदर जो है एक एक ईंट को उठा के ये बताया गया है कि इसके नीचे कुछ छुपा हुआ तो नहीं है, इसके क्या हालात है, या कुछ छुपाया जा रहा है या नहीं छुपाया जा रहा है, ये तमाम चीजें। बिल्कुल ठीक है। थोड़ी सी अभी पीपल्स पार्टी की बात करते हुए काफी बातें उनकी रह भी गई हैं। जरदारी साहब के आपने एक पार्टी की बात ही नहीं की, किसकी? मुस्लिम लीग नवाज की। उनकी बात डेफिनेटली वज़ीर आज़म साहब की भी बात कर लें जरा। बिल्कुल ठीक बात करें। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की बात जरूर बनती है। कॉलर्स को शामिल कर लेते हैं, फिर उनके हवाले से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रहे, कहाँ से? मैं बशारत वली बोल रहा हूँ जी, गिलगित बल्तिस्तान जिला गदर से। जी बशारत साहब बोलिए। कल का जो बेहतरीन फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के लिए जो आया है, मैं इसमें वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के लिए एक बेहतरीन शेर जो शायद किसी शायर ने आज ही के दिन के लिए या नवाज शरीफ के लिए बोला था, मैं पढ़कर सुनाना चाहता हूँ। तूफान कर रहा था तेरे आत्म का तवाव, तूफान कर रहा था तेरे आत्म का तवाव, दुनिया समझ रही थी कि कैसी खबर है। क्या बात है, शेर भी बड़ा खूब है और आपने पढ़ा भी बड़ा खूब है। बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉल उनको शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कौन बात कर रहे हो, कहाँ से? जी मैं साजिद बोल रहा हूँ इस्लामाबाद से। जी साजिद बोलिए। हाँ, मुझे सिर्फ 2 ही बातें कहनी थी जी कि फैसले की तो तवक्को यही थी जैसा है, ठीक है। और दूसरा ये कि ये भी बच्चा जानता है कि हमारे मुल्क में जो सियासत है वो जेलसी, मुनाफिकत और अनापरस्ती की होती है, ठीक है। और मैं ये कहना चाहूँगा कि ये जो फैसले में एक हवाला दिया गया है इस नावल का, किसका? क्या ही अच्छा होता कि अगर वो हजरत अली के कौल का एक हवाला दे देते जिसमें आपने फरमाया था कि हाके लाल की कमाई से संगे मरमर के महल नहीं बनते। मुझे आपकी आखिरी बात नहीं समझ आई जी, जो आपने कोट दिया वो नहीं समझा, कोटेशन नहीं समझा, आप बड़ा तेजी से बोले। वो कौल ये था कि हजरत अली का कौल है। जी जी बोलिए। चलो जी, पता नहीं। एक और कॉल है हमारे साथ? अच्छा नहीं हमारे साथ कॉल, शायद गॉड फादर का जो कोटेशन था उनसे मसला। नहीं देखिए, बात यह है कि एक दफा पहले भी हमारे एक भाई ने जो है ना कॉल की थी और उन्होंने कहा था, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, एक कॉलर ने तो ये कहा कि रज़िया भट्ट के नावल पढ़ना हमारे सियासतदान, हाँ सियासतदान सुने ना, सियासतदान जो है ना छोड़ दें, शेख रशीद साहब छोड़ दें और वो हैरी पॉटर पढ़े। एक तो मैं आपको बता दूं कि मेरे बच्चे हैं, मेरी बेटियां हैं, तो जो है ना वो भी अब माशाल्लाह जो है ना कोई 9-10 साल की हो रही हैं, तो हैरी पॉटर भी अब पुरानी होगी जी। अब तो पता नहीं क्या कुछ आ गया, जिस तरह का लिटरेचर आ गया, तो यू हैव टू रियलाइज कि चीजें चेंज हो जाती हैं। हैरी पॉटर को आए हुए भी, उस नॉवल सीरीज को आए हुए 18 साल हो गए। अब आपने जो है ना गॉड फादर के बारे में कह दिया। इससे पहले एक कॉलर ने काफी अर्से पहले कहा था कि ये गुड बाय मिस्टर चिप्स क्यों पढ़ाते हो, इसकी जगह उसवा पढ़ाया करो। मैंने उनको कहा कि उसवा पढ़ाएं, उसवा कामिल पढ़ानी लाजमी है, अच्छी बात है,
لیکن دوسری سائڈ پہ یہ جو فکشن ہوتا ہے اس کا اپنا کام ہوتا ہے، اس کے اندر زبان ہوتی ہے، اس کے اندر جو ہے آرگومنٹس ہوتی ہے، کوئی سٹائل ہوتا ہے، تو وہ تمام چیزوں کو اس کے اندر کوٹ کیا گیا. میرے خیال میں ہم یہ جو ہے نا نٹ پک نہ کریں، جو کچھ عدالت نے کہا ہے اگر آپ دیکھیں، اب پڑھیں، بہت خوبصورت لکھا ہوا فیصلہ ہے، بہت ویل آرٹیکولیٹڈ آرگومنٹس ہے. آپ کچھ چیزوں سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں، آپ پاکستانی ہیں، یہ ملک آپ کا ہے، یہ عدلیہ بھی آپ کی ہے، لیکن اگر آپ کسی چیز کو انڈرمائن کرنے کی کوشش کریں گے، جو کہ ہمارے سیاستدان خاص طور پہ زرداری صاحب نے کر دی ہے، تو میں آپ کو یہ نہیں بتا سکتا. کاش کہ میرے پاس کوئی تھرمومیٹر ہوتا جس سے میں جو ہے نا حرارت آپ کو لا کے دکھاتا کہ کتنا زیادہ اوفینڈ کیا، کتنی زیادہ غصے میں ہیں سارے لوگ اس بات پہ کہ یہ کہ جس طرح کی حرکتیں ہیں، آپ عدلیہ کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، پہلے وعدہ کر کے کہ فیصلے جو ہے وہ ایکسیپٹ کیے جائیں گے. صاحب کے حوالے سے ایک سوال کے بعد ڈیفینیٹلی جاتے پی ایم ایل این کی جانب، اور جیسے پروگرام کا آغاز ہم نے چودھری صاحب کی اسٹیٹمنٹ سے ہی کیا تھا، انہیں کے حوالے سے باتیں کی تھی. آج خیر زرداری صاحب کہتے ہیں جس طرح سے اقتدار سے جو ہے پرویز مشرف صاحب کو الگ کیا تھا، ویسے ہی یہ جو منتخب وزیر اعظم صاحب ہیں ان کو بھی الگ کریں گے. وہ کیسے بھول گئے؟ ایک تو مجھے سمجھ نہیں آتی اتنی مطلب اتنا کانفیڈنس لیول شاید وہ بہت زیادہ ان کے پاس ہے، کس طرح سے اس طرح کی بات کرتے کہ ایک منتخب وزیر اعظم کو وہ کس طرح سے ڈکٹیٹر سے تو ملا بھی رہے ہیں اور اس کے بعد الگ بھی کیا جا سکتا ہے. اور پھر وہ کرپشن بھول گئے ہیں، اپنے اوپر وہ سارے الزامات بھول گئے ہیں، اور کئی ایسے الزامات جن کے شواہد بھی ملے وہ بھی سب بھول گئے. مجھے اچانک سے بریک کا کہہ دیا جاتا ہے تو میں سوال کر رہی ہوتی ہوں. خیر آدمی بریک پہ جائیں گے، جب بریک سے واپس آئیں گے تو زرداری صاحب کا جو اسٹیٹمنٹ ہے اس کے حوالے سے تو بات کریں گے، لیکن ساتھ ساتھ بات کریں گے پی ایم ایل این کی اسٹریٹجی کے حوالے سے کہ وہ کس طرح سے ٹیکل کرے گی اپوزیشن کو، چاہے وہ بات کی جائے قومی اسمبلی کی، بات کی جائے سینٹ کی، یا پھر اب جس طرح سے سڑکوں پہ آنے کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کس طرح سے ٹیکل کرے گی، اس حوالے سے بات کریں گے. مگر ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. جوانوں کو میری آہے سحر دے، پھر نشانی بچوں کو بال پر دے، خدا آرزو میری یہی ہے، میرا نور بصیرت عام کر دے، ستاروں سے آگے، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی. شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ محمد اقبال، یوم وفات 21 اپریل 1938. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے بات ہو رہی تھی زرداری صاحب کے حوالے سے. سابق صدر بھی رہ چکے ہیں. زرداری صاحب کا کہنا ہے کہ آج جو ہے پنجاب کو میں فتح کر سکتا ہوں، یہ صرف اور صرف دعویٰ ہے، یا پھر زرداری صاحب کے خیالوں کے مطابق کوئی حقیقت بھی بن سکتی ہے. ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہ ایک بار پھر اقتدار میں آئیں گے اور پیپلز پارٹی کی حکومت ہوگی اگلی بار. فاروق پی ٹی آئی کی سمجھ آتی ہے مجھے، چلو پاناما لیکس کو وہ بات کرتے رہے، کہیں نظر آتے رہے، کہیں سپریم کورٹ میں جاتے رہے، باقی چیزیں کرتے رہے، چلو سمجھ آتی ہے، ان کی بات بھی سمجھ آتی ہے. مجھے تو زرداری صاحب فرام نو ویئر ایک دم سے سامنے آ گئے اور سارا سارا میڈیا کا کریڈٹ لے کے سارا مطلب جتنا بھی چلا ہے اپوزیشن جماعت اسلامی بیچاری بھی کہیں نظر آئی ہے، مطلب پیپلز پارٹی کہیں نہیں تھی. اچانک سے زرداری صاحب آ گئے اور اللہ کہتے رہے سب کچھ زرداری صاحب نے کیا تھا ساری کیمپین. اور پھر عمران خان صاحب پہ بھی غصہ آتا ہے جب زرداری صاحب کی فٹ اسٹیپس پہ چلتے ہیں. ان کی باتوں پہ آ جاتے ہیں. لیکن دیکھیں جماعت اسلامی یعنی جو ہے نا سراج الحق صاحب کا ذکر تو صرف اس میں آتا ہے. آپ نے کبھی 2 ایکٹ پلے دیکھا ہے کوئی ڈرامہ جس کے اندر ایک بریک بھی ہوتی ہے، درمیان انٹرمیشن ہوتی ہے، تو انٹرلوڈ کے طور پہ نا ایک وہ جو ہے نا تھوڑا سا ہیومر ڈالتے ہیں. تو سراج صاحب کے جو وکیل نے کیا ہے نا وہ صرف انٹرلوڈ تھا. وہ تو بات اچھا چلو تو ہے نا پیپلز پارٹی کدھر تھی، مطلب پیپلز پارٹی تو کہیں. زرداری صاحب کلیم کر رہے ہیں، آج بھی کر رہے ہیں کہ وہ اسکرپٹ رائٹر ہیں.
ٹھیک ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ وہ کون سا اسکرپٹ لکھ رہے ہیں, لیکن انہوں نے ایک بات صحیح کی تھی کہ وہ اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. خبر یہ ہے کہ ان کے پاس 2 اینٹیں ہیں, وہ ہر وقت بجاتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے نا. نہیں, زرداری صاحب کے پاس 2 اینٹیں ہیں, 2 اینٹیں وہ بجاتے رہتے ہیں اور اس میں وہ اینٹیں ٹوٹتی جا رہی ہیں, لیکن باقی بہت کچھ زیادہ نہیں ہو رہا. دیکھیں بات یہ ہے کہ میں اگر یہاں پہ جو ہے نا کسی کو کرٹیسائز کروں, پیپل ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ میں ابھی تھوڑی دیر میں انڈیا کے بارے میں بھی بات کروں گا نا ڈاکٹر صاحبہ, کہیں اس میں زیر لب جو ہے, تو میں انڈیا کو بھی کرٹیسائز اس کو خراب کرنے کے لیے نہیں کر رہا ہوں. میں آنیسٹلی اپنے دماغ کے اور اپنے ضمیر کے حساب سے ہر بندے کو یہ مشورہ دیتا ہوں. اب مجھے کتنی دفعہ بتائیں کہ میں نے یہاں پہ بلاول کے گلے کیے ہوں گے, یا میں نے کہا کہ بلاول جو ہے نا کی بجائے زرداری صاحب کو پارٹی میں ہونا چاہیے. عمران خان صاحب کے بارے میں نے کتنی دفعہ کہا ہے کہ آپ سروس ڈیلیوری کر لیں, آپ عوام کو جو ہے نا سڑکیں دے دیں, آپ نوکریاں دے دیں, تو عوام بہت خوش ہوگی اور اب پھر آپ کے لیے بہتر ہوگا. لیکن اب اگر یہ باتیں نہیں سننا چاہتے وہ لوگ, تو پھر اپنا نقصان کرتے ہیں. زرداری صاحب نے جو ابھی تک جو ہے وہ کیا ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے خام خواہ ایک تو بہت سائڈ پہ بہت ڈائریکشن میں لڑائیاں کھول لی, اور دوسرا یہ ہے کہ انہوں نے اپنی پارٹی کا جو بائی چانس تھا ریوائول کا, یعنی کہ کم از کم جو ہے آپ کے نام کے ساتھ تو بھٹو نہیں لگتا ہے, بلاول کے نام کے ساتھ لگا دیا. اچھا بلاول جو ہے وہ ایک ینگ آدمی تھا, ڈائنامک تھا, اپنی جو بھی کرتا غلطیاں کرتا پھر ٹھیک ہو جاتا, لیکن کرپشن کا الزام اس پہ نہیں لگا سکتا تھا. لیکن آپ نے اس کو اپنے سائے میں بٹھا کے اس کو بھی پوائزن کرنا شروع کر دیا. اس کے بعد جو ہے زرداری صاحب جو بھی باتیں کرتے رہے, لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس وقت جو بھی زرداری صاحب سے الائنس کرے گا وہ اپنا نقصان ہی کرے گا. لیکن جتنا بھی بڑا گرینڈ الائنس ہو رہا ہے, لگ رہا ہے آپ کو لگ رہا ہے مشرف صاحب تو اس میں شامل, لیکن زرداری صاحب سے زیادہ نقصان ہے ان سارے الائنس کو. نہیں دیکھیں, مشرف صاحب کی ایک بات تو میں بتا دوں. اچھا آپ نے ابھی مشرف صاحب کے بارے میں بھی ایک کوٹ کیا تھا, پھر آپ بریک میں چلی گئی تھی. زرداری صاحب, ہاں جی کوٹ کیا نا, کوٹ کیا. اچھا زرداری صاحب سمجھتے ہیں کہ انہوں نے مشرف صاحب کو ہٹا دیا. ٹھیک ہے, یہ بات صحیح ہے کہ 2018 کے الیکشن ہوئے, اس کے اندر جو رزلٹ آئے اس کے اندر زرداری صاحب اکیلے نہیں تھے, ہنگ پارلیمنٹ تھا, ان کے ساتھ مسلم لیگ نواز نہ ملتی تو نہ جاتے وہ. لیکن پرویز مشرف صاحب صرف اس وجہ سے نہیں گئے. پرویز مشرف صاحب سے خود پوچھ لیں کہ ان کی جان پہ جو حملے تھے ان کی فریکوینسی کتنی بڑھ گئی تھی. پرویز مشرف صاحب کی وجہ سے ان کا اپنی سیکیورٹی ریاست کے لیے ان مینیجبل ہوتی جا رہی تھی, اور اس کی وجہ سے ریاست کو نقصان ہو رہا تھا. تو اینڈ میں یہ کہا گیا کہ جی آپ اپنے آپ کو بچائیے, آپ اتر جائیے, اور وہ اتر گئے. آج کے دن ان کے سارے سپورٹر ایسے سمجھتے ہیں کہ جیسے ان کے خلاف جو ہے نا کوئی سازش ہوئی. اصل میں پرویز مشرف صاحب کو اتنا تھریٹ تھا کہ اگر وہ صدر رہتے ہوئے اور آرمی چیف رہتے, یار یہ ڈی مورلائزنگ ہوتا ہے کہ آرمی چیف کے اوپر جو ہے نا کوئی اٹیکس ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, اینڈ میں یہ انسٹیٹیوشن نے کہا کہ بھائی جو ہے بہت وزن ہو گیا, اب جائیے آپ اپنے آپ کو بچائیے. ٹھیک ہے. اچھا یہ تمام چیز ہو گئی. ہاں کیا مسلم نواز کے بارے سے بات کرنے لگی تھی میں, اگر آپ نے تو ابتدا اسی سے کی. جی, اب میں اختتام بھی اسی پہ کرنا چاہ رہی تھی. مسلم نواز کے حوالے سے جس طرح سے اپوزیشن کا دیکھ رہے ہیں, آج قومی اسمبلی میں بھی ہم نے دیکھا, پھر سینٹ میں بھی دیکھا, پھر آج ظفر الحق کی بھی پریس کانفرنس دیکھی, اور اس کے بعد ہمیں باقی لوگ بھی نظر آ رہے ہیں, عابد شیر علی بھی سب نظر آ رہے ہیں. اس طرح سے اب پی ٹی آئی جو ہے وہ اب روڈ پہ آ رہی ہے, پیپلز پارٹی جو ہے وہ گرینڈ الائنس کی بات کر رہی ہے, امیجنیشن میں جا رہی ہے. شیخ رشید صاحب گرینڈ الائنس کے لیے جو ہے وہ تانے بانے بن رہے ہیں. ان سب سے کس طرح سے نپٹے گی پاکستان مسلم لیگ نواز, کیونکہ ڈیفینیٹلی اگر بات کریں تو تھوڑا بہت پریشر ابھی ہے, کیونکہ ابھی جے آئی ٹی ہے, پھر 67 ڈیز بعد پھر ڈیسیژن آئے گا, پھر اس میں چیزیں ہوں گی. تو کس طرح سے اسٹریٹجی کیا اپنانی چاہیے تو پاکستان سمپل ہے. اس وقت حکومت جو کام اصل میں کر رہی ہے ترقیاتی منصوبے, لوڈ شیڈنگ کا بھی مسئلہ جو ہے پھر بڑھ گیا تھا, اس کو کم کرنے کی ضرورت ہے. باقی چیزیں اگر حکومت اپنے کام کرتی رہتی ہے نا, اور دوسرا ایک کام کرے, میں نے آپ کو کہا تھا کہ پی ٹی آئی کا ایک مسئلہ ہے, ایک کمزوری ہے, تو پی ایم ایل این کی بھی ہے. پی ٹی آئی کا یہ ہے کہ وہ کان کے کچے ہیں. پی ایم ایل این کا یہ ہے کہ جب ان کے سامنے میڈیا بھاں کرتا ہے نا, تو وہ سمجھتے ہیں کہ شاید کچھ اس میں صداقت بھی ہوگی, اور اس لیے وہ جو ہے نا تھوڑا سا ریئیکشنری موڈ میں آ جاتے ہیں. ان کو بالکل اس وقت جو ہے نا ان کو جو کرنے دیں. میں بتا رہا ہوں کہ یہ تو اتنے زیادہ ایسی اپوزیشن تو خدا کسی کو نصیب کرتا ہے کہ جو ہے نا جو اتنے زیادہ نہیں پاؤں پہ نہیں بھائی, اپنے گلوں پہ کلاڑے مار رہے. اچھا اس کے بعد جو ہے آنیسٹلی یہ لوگ تو جو ہے سنگل پارٹی سسٹم بنانے میں کوئی کسر ہی نہیں چھوڑ رہا ہے. تو حکومت کو جو ہے نا میڈیا کی جو شور ہے, ٹی وی آف کریں, سنیں ٹی وی آف کریں نہ کریں, بلکہ صرف پی ٹی وی دیکھیں, ہمارا پروگرام دیکھیں آرام سے, کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے. اچھا دوسری سائڈ پہ جو ہے یہ جو گرینڈ الائنس کی بات ہے, اس کے بارے میں
آپ اس لیے فکر نہ کریں کہ گرینڈ الائنس بھی بنے اور حالت وہی ہو جو یو پی میں کانگریس اور اس کے سپورٹرز کی ہوئی ہے تو انہوں کی مسئلہ ہے. اور پھر ان جلسوں سے اور اگر آگے بڑھ کے دھرنوں کی طرف جاتے ہیں تو پھر ان سے کس طرح سے یہ یاد رکھیے گا کہ اس حکومت کو جب خاص طور پہ یاد رکھیں جو پچھلا دھرنا ہوا تھا تو اس وقت ہمارے ہاں کنفیوژن تھی, ریاست کے اندر بھی کنفیوژن تھی. اب ریاست ویری کلیئر مائنڈیڈ ہے اور آپ کو پچھلے 2 دن کے جو ڈیولپمنٹس ہیں اور اگلے 2 دن کی ڈیولپمنٹس جو ہے نا ان سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ریاست کتنی متحد ہے. یہ جو ڈیولپمنٹس ہوتی ہے اس کو ان چیزوں کے ساتھ کیوں جڑا جاتا ہے؟ ابھی آپ بھی سن رہے ہوں گے, ذرا بات بھی کی جا رہی ہے جی این او سی مل گئی ہے راحیل شریف صاحب کو, صحیح ملی ہے, بالکل صحیح ملی ہے, لیکن یہ چیزوں کے ساتھ جوڑا کیوں جاتا ہے؟ یہ میڈیا میں نے جوڑا آپ کے سامنے, آپ نے تو کیا لیکن میڈیا اس کو ایک غلط انداز میں جوڑا ہے کہ اچھا جی اب یہ فیصلہ کہ اس لیے این او سی مل گئی, اچھا جی اب یہ ہو گیا اس لیے یہ سب کچھ ہو گیا, اچھا جی اب یہ ہو گیا اب لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے گی, اچھا یہ ہو گیا اب ترقیاتی کام بھی ہوں گے. ہر چیز کو لنک کیوں کیا جاتا ہے؟ آپ ویسے تو ایک تو کمپلیمنٹ لینے بڑی سیاحی ہے, ٹھیک ہے نا, بڑے جو ہے نا آپ بات کو پکڑ لیتی ہے. میری آرگومنٹ کے اندر سے بھی آپ نے بات نکال لی, لیکن میں آپ کو ایک بات کہہ رہا ہوں کہ ایک تو جو ہے نا ساری کی سارے اسٹیپس جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہیں لیکن اکٹھے ہو رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ آپ جتنا زیادہ بال کی کھال اتارنا چاہے اتارے, میں میڈیا کی بات کر رہا ہوں, لیکن معاملہ یہ ہے کہ جو بھی اسٹیپس ہوئے جو کچھ بھی ہوا اس وقت ریاست متحدہ ہے اور ریاست کا ہر ادارہ اکٹھا ہے اور اس کے اندر کوئی شیڈو آف ڈاؤٹ بھی نہیں ہے. جو مسئلے رہ گئے تھے وہ بھی آہستہ آہستہ ریزالو ہوتے جا رہے ہیں. جب وہ ہو جاتے ہیں تو آپ کی جو اپوزیشن ہے اس کے پاس جو اسپیس تھی نا پلے کرنے کی وہ نہیں ملتی. تو ایک آخری بات کہوں گا, مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت میاں نواز شریف صاحب اور ان کی پالیسی سے سب سے زیادہ خائف کون ہوگا؟ بھارت. ہاں جی, بھارت کی بڑی پہلے جو ہے نا اسٹروک پہ آپ نے کہہ لیا باقی سہی. اچھا کہتے کہ رہتے میں نہیں, لیکن بھارت اس کی وجہ ہے کہ اس وقت انڈیا بالکل پاگل ہوا بیٹھا ہے. یہ اس وقت میرے ہاتھ میں نیو یارک ٹائمز کا ایڈیٹوریل ہے اور اس کا ٹائٹل ہے کروئلٹی اینڈ کاورڈیس ان کشمیر. ٹھیک ہے, یہ کبھی نہیں ہوتا تھا پہلے, آج کے دن یہ بھی ہو رہا ہے. تو وہ لوگ تو چاہتے ہیں کہ آپ کا بٹھا بیٹھ جائے اور ایسے وقت میں ریاست نے یہ کیا ہے کہ ریاست اب تمام چیزوں پہ کٹھے ہو کے اور کٹھے آپ کو نظر آئے گی. تو ایسے وقت میں انٹرنیشنل جو کنسپریسیز ہیں وہ بھی دیکھی جائیں گی. اور اگر آپ کی یہ کوئی قادری صاحب آ جاتے ہیں اس طرح کے اور کوئی بندے, یار کمال نہیں ہوا, ادھر سے راحیل صاحب جو ہے نا وہ ٹیک آف کرتے ہیں, ادھر سے قادری صاحب کی جو ہے نا انٹری ہو جاتی ہے. کیا لوگ نہیں پوچھیں گے کہ اگر ایران کے کوئی جو ہے نا ناراضگی ہے تو اس کے ساتھ قادری صاحب کا کیا باتیں کی جاتی ہے؟ اچھا ایران کا انڈیا کے ساتھ تو نہیں ہے, اچھا عربوں میں بھی کچھ لوگ ہیں جو کہ وہاں پہ نہ ہو. اور سب سے افسوس کی بات ہے کہ چترال میں آج اسی طرح کا مچھل ٹائپ والا واقعہ ایک اور ہوتے ہوتے بچ گیا ہے, لیکن ہمارا میڈیا ادھر نہیں جائے. لیکن اس لیے نا کیونکہ ابھی جس طرح سے جو بھی آپ رپورٹ کی بات بھی کر رہے ہیں, میرے خیال میں یہ ایسی رپورٹ تھی جسے میڈیا کو شو ضرور کرنے چاہیے تھے تاکہ چیز ہائی لائٹ ہوتی ہے. لیکن فروخت بات وہیں آتی ہے. ہم بھی آج پیناما کے حوالے سے بات کریں. میرا ایک آخری سوال ہے پیناما کے حوالے سے, تاکہ میں چاہتی ہوں کہ چیپٹر کلوز ہو جائے, اس کے بعد ہمارے پاس اور بہت ٹاپکس ہیں جن پہ ہم بات کر سکتے ہیں. نہیں ہوگا تو نہیں, لیکن میں چاہتی ہوں کہ اور کئی ایسے امپورٹنٹ ٹاپکس ڈسکشن کرنی چاہیے. آپ نے کل ایک بڑا اچھا سوال کیا تھا مریم مولانا جی صاحبہ سے, اور میرا اسی دن دماغ میں کلک کر گیا تھا. میں نے کہا تھا کہ اگلے دن میں آپ سے وہی سوال کروں گی. اب تو یہ سب کچھ ہو گیا, یہاں پہ اب کوئی قانون لایا جائے, کوئی پارلیمنٹ جو ہیں پارلیمنٹیرینز ہیں, کوئی ایسا قانون لائے, کوئی احتساب کے حوالے سے, کوئی کرپشن کے حوالے سے, کوئی آف شور کمپنیز کے حوالے سے, لیکن کوئی چیز کلیئر تو ہو کہ کیا چیز جائز ہے, کیا چیز ناجائز ہے, کیا چیز کی جائے حلال حرام کی ہو, اور اس کے ساتھ یہ بھی ہو کہ کیا سزا ہے, کیا سزا نہیں ہے, کس طرح سے ہے, ملک کے اندر کیا ہے, ملک کے باہر کیا ہے. کوئی ایک چیز تو سامنے نظر آتا کہ فائدہ تو ہو کہ اگر پوری ڈسکشن ہوئی ہے ایک سال سے پورے ملک کو پاگل بنایا ہوا, تو کوئی فائدہ تو ہوا. اچھا پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے کل بھی کہا تھا, آج بھی کہتا ہوں کہ 400 سے زیادہ نام آ گئے پیناما میں. آپ نے صرف اپنے پسند کا ایک نام اٹھایا اور اس کے جس کا نام بھی نہیں لکھا ہوا, اچھا, اور اس کے بعد آپ نے بچھڑ شروع کر دی. لیکن دوسری سائڈ پہ جو باقی لوگ ہیں ان کا ذکر نہیں کیا. معاملہ یہ ہے, یہ بتاتا ہے, آپ نے دیکھیں نا آج پارلیمنٹ کی بھی بات کی تھی, یہ تمام قوانین کہاں بننے ہیں؟ پارلیمنٹ. آج پارلیمنٹ کا مزاج لگ رہا تھا بالکل, جس طرح سے پھاڑے جا رہے تھے سارا کچھ, وہی نا سب کچھ. اچھا, ان تمام چیزوں کے بعد اب یہاں پہ پتہ چلتا ہے کہ 3 چیزیں. ایک ہے اپنے آپ سے محبت, ایک ہوتی ہے کرسی کی محبت, اور ایک ہوتا ہے ملک کی محبت. یہاں پہ پتہ چلتا ہے کہ ملک کی محبت کتنی ہے.
اگر ملک کی ہوگی تو کم از کم آپ ایک قانون تو بنا دیں گے جس سے یہ پتہ چل جائے کہ میں اگر پاکستان کا شناختی کارڈ رکھنے والا ہوں تو میں آف شور کمپنی اگر کوئی کرتا ہوں تو اس کو لازماً میرے پر بائنڈنگ بنا دے کہ پاکستانی پاسپورٹ کے ساتھ جانے والے بندے کو اپنی ریاست کے سامنے ڈکلیئر کرنا ہے کہ جی یہ جو ہے نا آف شور کمپنی میری ہے. پھر اس کے اندر ایک اور فرق ہے. ایک ہوتی ہے آف شور کمپنی جو کہ آپ نے ملک سے باہر بنائی ہوئی ہے. دوسری ہے شیل کمپنی جو کہ جعلی ہوتی ہے جس کا صرف نام ہوتا ہے اور کچھ بھی نہیں ہوتا. ان دونوں کا ڈفرینشیٹ کرنے کے لیے بھی قانون چاہیے. پھر اس کے بعد آپ کی ریاست کے اداروں کو وہ اوزار چاہیے کہ اگر فیوچر میں کوئی بڑا کیس آ جائے پتہ چلے کہ جی پاکستان کا کوئی موسٹ وانٹیڈ فضل اللہ جیسا ٹیررسٹ جو ہے اس کی آف شور کمپنی ہے کہیں پہ اور اس کے پیسے کی وجہ سے پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے تو وہ جا کے اس ملک سے لے تو سکتے پیسے. اور ساتھ یہ بھی کہ اگر کوئی باہر ہے کسی کو اگر سپوز وزیر اعظم ہے یا کوئی بھی ہستی ہے اور ان کے بچے باہر ہیں اور وہ بچے کاروبار کریں تو ان کا ان وزیر اعظم پہ کیا ہو سکتا ہے یا کسی اور وزیر پہ کیا بہت ساری چیزیں ہیں اس میں. ہاں جتنا زیادہ تکلیف ہر کسی کو وزیر اعظم صاحب کی فیملی کے باہر ایسٹس پہ ہے اتنی تکلیف اگر کاش اس وقت ہوتی جب وزیر اعظم صاحب کو ملک سے 10 سال کے لیے بے دخل کیا گیا تھا تو آج پاکستان میں کوئی چیز ٹیڑھی نہ ہو. ارے اس کے ساتھ ساتھ کاش اتنی تکلیف جو کشمیری وہاں پہ میری بات میں تو سب پہ بات کر رہی ہوں کہ بہت اتنے امپورٹنٹ ایشوز ہیں کہ اس پہ یہ پوری لیکن میں جو صرف کہہ رہا ہوں کہ ڈبل سٹینڈرڈس کو وہ کرنا. ہاں اب میرے پاس کہتی نہیں اب بس کہہ رہا ہوں ٹھیک ہے کر دیا نہیں ڈبل سٹینڈرڈ کو ختم ہونا چاہیے. ہاں بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ فاروق. ناظرین امید ہے آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اب آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ وینسڈے سیم ٹائم آن سیم چینل. تب تک اپنا رکھیے گا بہت سا خیال. اللہ حافظ.